علماء وہ ہیں جو اہل علم سے علم حاصل کرتے ہیں, شہادہ ان کے پاس ہو, سرٹیفکیٹ ان کے پاس ہو, ایک شکل. دوسرا طریقہ, علماء کی صحبت میں رہ کر وہ علم کو حاصل کرتے ہیں. علماء جیسے ہندوستان میں علماء ہے بہت, ان کے گھر پر جاتے ہیں یا لائبریری میں یا ان کے مقام پر ان کی صحبت میں سال دو سال کچھ مہینے رہ کر ان سے کتاب اللہ سنت رسول اللہ کو سمجھتے ہیں. یہ بھی علماء ہوں گے, یہ بھی اہل العلم میں ہوں گے, اہل الذکر میں ہوں گے, جن سے ہم دین حاصل کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے تیسری چیز جس کا ذکر علامہ شاطبی رحمتہ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں فرمایا ہے, نوٹ ہے میرے پاس, امام شاطبی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب میں بیان فرمایا, وہ بھی علماء ہوں گے جن کے بارے میں اس زمانے کے علماء گواہی دیں گے. وہ بھی علماء ہوں گے, ان سے بھی علم اخذ کیا جائے گا, علم لیا جائے گا جن کے بارے میں ان کے زمانے کے علماء شہادت دیں کہ یہ بھی عالم ہیں, ان سے بھی علم حاصل کیا جا سکتا ہے, ان سے بھی دین سمجھا جا سکتا ہے. مثال کے طور پر ہندوستان, ہم کو معلوم کرنا ہے عالم کون ہے, فارغ ہیں ایسے مدرسوں سے جیسے جامعہ سلفیہ بنارس, جامعہ محمدیہ منصورہ یا جامعہ دارالسلام عمر آباد, یا اس کے علاوہ بہت سارے یو پی میں, اے پی میں, کرناٹک میں, ادھر ادھر مہاراشٹرا میں جامعات ہیں جہاں خالص کتاب و سنت کی تعلیم دی جاتی ہے, قرآن و حدیث کی تعلیم دی جاتی ہے. وہاں سے پڑھ کر نکلنے والے علماء ہیں ایک شکل. دوسری یہ وہاں سے دوسری شکل یا دوسری قسم, وہ لوگ جو ان کی صحبت میں رہ کر ان سے علم حاصل کرتے ہیں اور وہ گواہی دیتے ہیں کہ ہاں اس بچے نے, اس نوجوان نے دو سال لگائے میرے پاس دین سمجھنے کے لیے, دین کو سمجھا, وہ بھی اس قابل ہوں گے کہ ان سے علم حاصل کیا جائے گا. تیسری چیز, ہندوستان کے علماء کسی کے بارے میں کہیں کہ ہاں یہ بھی عالم ہے, ان سے بھی علم حاصل کیا جا سکتا ہے, ان کو بلایا جائے, علماء کی موجودگی میں وہ تین لوگوں کو بتائیں, علماء بیٹھے ہوئے ہیں اسٹیج پر اور وہ علماء ان کو کہیں کہ ہاں ان کو بھی بلاؤ, ان سے تقریر کرواؤ, یہ دین جانتے ہیں, ہم ہیں نا, ہمیں پتا ہے یہ دین جانتے ہیں, تو ایسی صورت میں وہ بھی علماء ہوں گے. لیکن اگر کسی کے پاس سرٹیفکیٹ نہیں, ایک کسی مدرسے کو نہیں گیا, جامعہ نہیں گیا, ایک چیز. دوسری چیز, کسی عالم جس نے جامعہ سے علم حاصل کیا یا مدرسے سے, اس کی صحبت میں کچھ سال رہ کر, کچھ مدت رہ کر اس نے علم نہیں حاصل کیا, دو پرابلم. تیسرا, دا ملک کے زمانے کے علماء بھی گواہی نہیں دے رہے ہیں, چپ ہیں, نہیں بولتے کہ یہ عالم ہے, اس سے کیسے علم لیں گے بھائی ہم, کیونکہ یہ علم امانت ہے, یہ دین امانت ہے. تم دیکھو کہ سلف نے کہا یہ دین امانت ہے, تم دیکھو کہ امانت کس سے لے رہے ہو. سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل اور دبائیے بیل کا آئیکن تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے.